नबूवियत की सिद्दीकियत के मकाम पे पहुंचने के लिए सबसे पहले अता और एता वाली सिफत अपने अंदर पैदा करनी पड़ती है। और खुद बताओ, सैयदना उस्मान गनी की सखावत के चर्चे सुनने वालों, हर वक्त सुनते हो उलमा के बयान, हर वक्त पढ़ते हो किताबों में, और ये तो मिसाल बन के रह गया हजरत उस्मान गनी का जूदो सखाव। क्योंकि उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस्लाम लाने के बाद सखावतों की मिसाल कायम करना ये तो बड़ा मशहूर है। लेकिन हजरत शाह वलीउल्लाह ने इज़ालतुल ख़िफ़ा के अंदर लिखा कि आपको जो ज़ुन्नुरैन कहते हैं, दो नूरों वाला, उसका एक मतलब ये है कि आप इस्लाम लाने से पहले भी सखावत करने वाले थे, इसी तरह इस्लाम लाने के बाद भी आप सखावत करने वाले थे। ये जो इस्लाम से पहले और इस्लाम के बाद सखावत वाला वसफ आपके साथ चिमट चुका था, इसी सिफत की वजह से आपको ज़ुन्नुरैन कहा जाता है। बहरहाल ये एता और अता और जूदो सखा वाला वसफ तमाम सहाबा किराम में से सबसे ज्यादा इम्तियाजी तौर पे अगर पाया जाता था तो उस्मान गनी में पाया जाता था। नाम के साथ लग गया गनी। अल्लाहु अकबर। दुनिया के माल से उसे कोई परवाह नहीं, वो देता है। अब मैं वाकई छेड़ दूं तो बात लंबी हो जाएगी, इशारे करता जाता हूं, बस मैं आप इशारों को समझें। जूदो सखा का क्या आलम है। इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी के अंदर खड़े होके एक ऐलान करते हैं, और लोगों नमाजियों के लिए मस्जिद तंग हो गई है। कौन है जो ये 7 वाला प्लाट खरीद के मस्जिद के अंदर शामिल करके अल्लाह के नबी की मस्जिद को खुला कर दे? मैं उसे जन्नत की खुशखबरी देता हूं, जन्नत के प्लाट की जमानत देता हूं। आपको पता है ना, इस ऐलान पे सबसे पहले अपने माल को अल्लाह के नबी की मस्जिद के लिए पेश करने वाले का नाम क्या था? जोर से बोलो, क्या था? रज़ी अल्लाह तआला। पानी नहीं, मदीना में एक यहूदी के पास कुआं है, वो मुसलमानों को बड़ा तंग करता है, पानी नहीं देता। ये भी वो पीछे वही समझ लें, वो जो मैंने आपको अभी तक बताया, यहूद में जो एक दुश्मनी है, एक इंतकाम की भड़कती आग है, ये उसी के नताइज ऐसा है। पानी नहीं देता। आपने फरमाया, ओ कौन है तुम में से वो बंदा जो जाके इस कुएं को खरीद के मुसलमानों के लिए आजाद करे और मुसलमानों के लिए पानी की तंगी को खत्म कर दे? उस ऐलान पे सबसे पहले जाके 12,000 दिरहम के अंदर जाके उस कुएं को खरीद के मुसलमानों के लिए वक़फ करने वाला उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु था। वो कौन था कि जैशुल उसरा ग़ज़वा तबूक के मौके पे जिस वक़्त अल्लाह के नबी ने चंदे के लिए अपील की, उस वक़्त कौन था जिसने सखावत के दरियाओं को बहा दिया था? एक दफा चंदा 300 ऊंट बमा साजो सामान देता हूँ या रसूल अल्लाह। दोबारा बोले 300 और देता हूँ या रसूल अल्लाह। तीसरी बार उठे 300 और देता हूँ या रसूल अल्लाह, कबूल कीजिए। चौथी बार उठे 1100 घोड़े देता हूँ, कबूल कीजिए। इसी तरह 4 मरतबा 1000 सवारियों का बंदोबस्त करने के बाद 5वीं मरतबा उठ के कहता है, या रसूल अल्लाह, ये मेरे पास जितने जमा पूंजी है, ये मेरे पास जितने सिक्के हैं, ये सारे मैं आपके लिए देता हूँ। और वो सोने के सिक्के जिनका वजन था 5.5 किलो। कितना सोना? 5.5। वो सिद्दीकियत का पहला वसफ बता रहा हूं, बात आगे हमने करनी है। दरमियान में मैंने कहा था कि जरा बताऊं रंग कैसा चढ़ा है हुजूर का। खिलाफत नहीं छोड़ रहे, क्यों? अपने नबी ने जो वसीयत की थी
رنگ چڑھا ہوا تھا، وہ تو نہیں کوئی اور ہوتا تو ڈر جاتا دے دیتا، نہیں، یہ صدیق ہے، میرے نبی کی صحبت کا رنگ چڑھا ہے۔ اور میرے نبی نے کیا تزکیے کیے تھے، ہائے ہائے، کیا صحبت کا اثر ہوتا ہے نا، صحبت۔ گلے خوشبو در حمام روزے، رسید از دست محبوب بدستم، بدو گفتم کہ مشکی یا امیری، کہ از بوئے دلاویز تو مستم، بگفتہ من گلے ناچیز بودے، ولیکن مدت باغل نشستم، جمال ہم نشی در من اثر کر، وگرنہ منہما خاکم کے ہستم۔ شیخ سعدی کہتے ہیں میرے ہاتھ میں مٹی آئی تھی، ایک دوست نے مجھے دی، میرے ہاتھ میں آئی اور مٹی سے خوشبوؤں اللہ مہکیں اٹھ رہی ہیں مٹی سے۔ میں نے پوچھا یہ تو مٹی ہے، تیرے اندر خوشبو کیسے آ گئی؟ مٹی کہتی ہے ہوں تو میں مٹی، لیکن کچھ دن پھولوں کی صحبت میں رہی ہوں، پھولوں کی صحبت کا رنگ یہ چڑھا ہے کہ مجھ مٹی میں بھی خوشبوئیں پیدا ہو گئی ہیں۔ تو اندازہ لگاؤ اگر مٹی پھولوں کی صحبت میں آ کے خوشبودار ہو جاتی ہے تو ان صحابہ کی مہک کا عالم کیا ہوگا جو محمد رسول اللہ کی صحبت ہے۔ نعرہ تکبیر، احمدی صحابہ، احمدی صحابہ۔ حضور کی صحبت میں آنے والے ان پہ کتنا رنگ چڑھا۔ دوسرا وصف واتقا، صدیق وہ بنتا ہے جو جود و سخا کے بعد تقوی بھی دل میں رکھے، خدا خوفی، خدا ترسی کی صفت جس کے اندر پیدا ہو جائے، آپ اس کا اندازہ اسی سے لگا لیں۔ یہ صدیق کوئی بعد میں نہیں بنا کرتے، صدیق تو فطرت میں صدیق ہوتا ہے۔ صدیق تو اب اسلام تو بعد میں لائے، لیکن خود کہتے ہیں کہ میں نے زمانہ جاہلیت میں بھی کبھی نہ زنا کیا تھا نہ شراب پی تھی۔ ام الخبائث کا ایک گھونٹ بھی جس کے گلے سے نیچے نہ اترا ہو تو میں صدیق اسے نہ کہوں تو کیا کہوں؟ تقوی کا تو یہ عالم۔ اللہ کا ڈر کتنا ہے، قبر کو دیکھتے ہیں، قبر کا ذکر سنتے ہیں تو زاروں قطار رونے لگ جاتے ہیں۔ قبر ساڑھے چھوڑ قبریں چوائیں کے میچ کھیڑ دیں، قبرستانوں میں ہے نہیں اسی طرح۔ خدا خوفی کا عالم دے، قبر کا ذکر سنتے ہیں تو داڑھی آنسوں سے، اور لوگ پوچھتے تھے یا حضرت آپ کو ہم دیکھتے رہتے ویسی کسی دل جگہ پہ آپ کا اتنا دل کبھی نہیں پسیجا، یہ قبر کا جب بھی نام آپ کے سامنے آتا ہے آپ تو رونے ہی لگ جاتے ہو۔ پھر تو سیدنا عثمان کیا فرمایا کرتے تھے؟ یہی فرمایا کرتے تھے القبر اول منزل من منازل الآخرہ، اور میں اس لیے روتا ہوں کہ یہ آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہے۔ من مات فقد قامت قیامتہ، جو مر کے قبر کی آغوش میں چلا گیا اس کی قیامت قائم ہو گئی، اور یہی صحیح تو حساب کتاب کا آغاز ہوتا ہے۔ میں کہتا ہوں جو یہاں پہ پار ہو گیا وہ آگے رہتا نہیں پھر، اور جو یہاں پہ ہی شکست کھا گیا وہ کبھی کامیاب ہو سکتا ہے۔ اس لیے میں قبر کی زیادہ فکر کرتا ہوں۔ یہ تقوی کا عالم۔ فَأَمَّا مَنْ أَعْطَىٰ وَاتَّقَىٰ وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَىٰ، تیسرا
وصف جس سے مقام صدیقیت کمال کو پہنچ جاتا ہے وہ کون سا ہے؟ وصدق بالحسنی، ہر اچھی بھلی بات کی تصدیق کر دینا، مان جانا۔ اور یہ وصف آپ حیران ہوں گے، سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کتنے نمبر پہ مسلمان ہوئے بھائی؟ حضرت عثمان غنی السابقون الاولون میں ہیں، پہل ہیں، اور اختلاف ہے علماء کا، لیکن وہ کوئی اتنا بڑا لمبا چوڑا اختلاف نہیں، ایک عدد کا اختلاف ہے۔ زیادہ مشہور یہ ہے کہ چوتھے نمبر پہ مسلمان ہونے والا عثمان بن عفان تھا۔ تو خود بتاؤ کہ ابھی میرے نبی نے شروع ہی کیا ہے، آغاز ہی کیا ہے، اور میں کہتا ہوں یہ تھے باہر، یہ تجارت کے سفر پہ گئے ہوئے تھے، کوئی پتہ نہیں آتا، اگر ادھر ہوتے تو جو تصدیق بالحسنہ کا عالم ہے، صدیق کا ہمراہ اور ساتھی بن کے نہ کہیں چلا جاتا میرے نبی کے دربار میں، پہلے ہی صدیق کے ساتھ مل کے کلمہ نہ پڑھ لیتا۔ اتنا اللہ تعالیٰ نے کمال رکھا ہے، اتنی اللہ تعالیٰ نے دین اسلام کی قدر رکھی ہے دل میں عثمان بن عفان کے۔ صدق بالحسنہ، تصدیق بالحسنہ میں بھی اتنا کمال ہے کہ ابھی تک جہاں دوسرے لوگ سوچ رہے تھے، پہل چوتھے نمبر پہ اسلام قبول کرنے والا عثمان بن عفان۔